بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، یہ آپ جو مناظر دیکھ رہے ہیں یہ کوہرے کے مناظر ہیں۔ نواں کوٹ میں آج جو رات گزر چکی ہے شدید کوہرا پڑا، یہ جو اس کی شدت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گھاس تھی، سبز گھاس تھی، اب یہ سبز گھاس جو ہے وہ سفید اس نے چادر اوڑھ لی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں طرف فصلیں ہیں، ایک طرف آلو کی فصل ہے اور دوسری طرف گندم کی فصل ہے، درمیان میں یہ رستہ ہے۔ اور اس شدید موسم میں کسان بھائیوں کو اپنے جانوروں کی، اپنی فصلوں کی حفاظت کرنی چاہیے، اور فصلوں کی حفاظت یہ ہے کہ جس فصل کو پانی کی ضرورت ہے، خاص طور پہ آلو شٹالا، اس کو آپ پانی لگائیں تاکہ کوہرے کی شدت کم ہو۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آلو کی فصل ہے، آلو کی فصل میں ابھی کوئی ایک مہینے تک آلو کی جو بڑھوتری ہے وہ ہوتی رہے گی۔ یہ آپ رستے کے دونوں طرف دیکھ سکتے ہیں کتنی شدت ہے کوہرے کی، تو فصلوں کا کیا حال ہوگا۔